Bismillahirrahmanirrahim. Today we will study Islamic concept of executive or executive in Islam. ठीक है, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि एग्जेक्टिव क्या होती है और उसके फंक्शंस क्या क्या होते हैं। उसके बाद हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को देखा था। और आज हम देखेंगे कि इस्लाम में एग्जेक्टिव का क्या कॉन्सेप्ट है, कि इस्लाम में एग्जेक्टिव क्या होती है। तो to explain the nature of executive in Islam, one must resort to Allah, orders, hadith, and period of the pious caliphs. The age of the Holy Prophet was a formative stage, and therefore one can conclude that principles of political system in Islam transfer from the Holy Prophet towards the pious caliphs. ठीक कि जो एग्जेक्टिव का कॉन्सेप्ट इस्लाम के अंदर है उसको स्टडी करने के लिए हमने ये देखना होगा कि कुरान पाक में क्या जो वर्सेस हैं उनके अंदर क्या है, क्या ऑर्डर्स हैं एग्जेक्टिव के बारे में। और फिर हम ये देखेंगे कि होली प्रॉफिट के टाइम पीरियड में एग्जेक्टिव की कंपोजिशन क्या है और कैलिफ्स के टाइम पीरियड में क्या है। ठीक है, तो अब हुआ ये कि तो होली प्रॉफिट का और पाइस कैलिफ का टेन्योर देखकर हम ये कह सकते हैं कि जो एग्जेक्टिव होता है वो हेड ऑफ स्टेट होता है वहाँ पर। ठीक है, हेड ऑफ गवर्नमेंट का जो प्रेजेंट दौर में या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसमें इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। वहाँ पर जस्ट एक हेड ऑफ स्टेट होता है। ठीक है, चाहे वो हेड ऑफ स्टेट कैलिफ है या कोई किंग है। उसके बाद भी मुसलमानों के टाइम पीरियड में काफ़ी टाइम तक ये चलता रहा कि किंग होता था, ठीक है, या खलीफा होता था और पूरी उसकी एम्पायर उसके अंडर वर्क करती थी और अपने गवर्नर्स वो स्टेट्स के अंदर रख देता था। ठीक है, तो यानी कि इस्लाम के अंदर एग्जेक्टिव से मुराद एक तो है कि खलीफा है। ठीक है, होली प्रॉफिट के बाद की बात कर रही हूँ, खलीफा है और खलीफा के साथ जो उसकी मजलिस शूरा है, अब उसका काम लॉ बनाना तो नहीं है ना, उसका काम लॉ को इम्प्लीमेंट करना है। तो हम ये कह सकते हैं कि वो जो मजलिस शूरा है इट इज़ परफॉर्मिंग द वर्क ऑफ एग्जेक्टिव। ठीक है, या एडवाइस करना है कैलिफ को, उसको अहम मामलात पर मशवरे देना है। तो आजकल के दौर में अगर हम कंपेयर करें तो प्राइम मिनिस्टर को जो एडवाइस देते हैं वो उसकी कैबिनेट देती है। ठीक है, तो कैबिनेट तो हम कह सकते हैं कि उस वक्त जो खलीफा था या उसकी जो मजलिस शूरा के अहम मेंबर थे, दे वर परफॉर्मिंग द फंक्शन ऑफ एग्जेक्टिव। और जो किंग का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, और रियल एग्जेक्टिव का कॉन्सेप्ट है, वहाँ पर जस्ट लाइक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहाँ पर डुअल एग्जेक्टिव है। ठीक है, कि हेड ऑफ स्टेट टाइटोलर हेड है और प्राइम मिनिस्टर सारे फंक्शन परफॉर्म करे, ये चीज़ इस्लाम के अंदर नहीं है। वहाँ पर एक कैलिफ होता है या खलीफा होता है और वो ही रियल एग्जेक्टिव होता है जो कि गॉड का वाइस चेरेंट होता है। ठीक है, रियल एग्जेक्टिव तो चले खुदा ही है, उसके कवानीन ही चलते हैं, और लेकिन हेड ऑफ स्टेट का कॉन्सेप्ट एक ही है। ठीक है, रियल हेड ऑफ स्टेट एक ही है। और उसका तो आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, अ मुस्लिम हैज़ टू लिसन टू एंड टू ओबे द ऑर्डर ऑफ द रूलर whether he likes it or not, as long as his orders involves not one in disobedience to Allah, but if an act of disobedience to Allah is imposed, one should not listen to him। ठीक है, कि एक मुसलमान पर फ़र्ज़ है कि वो अपना जो उसका खलीफा है उसकी करे, उसकी पैरवी करे, लेकिन अगर वो जब तक उसके जो अहकामात हैं, उसके ऑर्डर्स वो अल्लाह ताला के ऑर्डर्स के साथ मुताबिकत रखते हैं, तब तक वो उसकी पैरवी कर सकता है। अदरवाइज़ अगर वो अल्लाह को डिसओबे करता है तो फिर मुस्लिम पर ये फ़र्ज़ नहीं है कि वो उसको ओबे करे। ठीक है, चाहे वो कैलिफ है या चाहे वो कोई और रूलर है। अब इसके फंक्शंस को देखते हैं कि वो क्या क्या है। पहला जो फंक्शन, वाइटल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ एग्जेक्टिव इन इस्लामिक सिस्टम आर, एग्जेक्टिव फंक्शन है सबसे पहले। एग्जेक्टिव में क्या है कि वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ एग्जेक्टिव ऑफ द इस्लामिक स्टेट इज़ टू एग्जीक्यूट ऑल द डिवाइन लॉज, sayings and acts of the holy prophet and laws enacted by Islamic legislature। अब देखें कॉन्सेप्ट जो यहाँ पर मजलिस शूरा है ना, उसका काम जो है वो एडवाइज़र्स है अपने कैलिफ के, वो एडवाइज़र हैं। ठीक है, अहम मामलात और मशवरे देते हैं। तो कैलिफ के जो एडवाइज़र हैं, कैलिफ चीफ एग्जेक्टिव है, तो इट्स मीन कि वो उस टाइम पर मिनिस्टर्स का रोल प्ले कर रही है मजलिस शूरा। ठीक है, वो एडवाइज़र, वो उनको एडवाइस कर रही है अपने कैलिफ को, और कैलिफ जो है वो चीफ एग्जेक्टिव है।
جبکہ لا میکنگ کی اتھارٹی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ٹھیک ہے. لاز صرف اور صرف قرآن اور حدیث سے ڈیڈیوس کی جائیں گی، خود سے لاز یہ نہیں بنا سکتے. لاسٹ ٹائم آپ نے پڑھا تھا کچھ ایسی چیزیں ہیں جیسے ٹریفک لاز ہے، قرآن پاک میں مینشن نہیں ہے تو یہ بنانے کی اجازت ہے. ادروائز جو لاز قرآن پاک کے اندر ہیں اس کے اگینسٹ میں آپ کوئی لا نہیں بنا سکتے. تو پہلا کام اس کا ایگزیکیوشن ہے. لاز آلریڈی بنے ہوئے ہیں قرآن پاک کے اندر، ٹھیک ہے، ان کو ایگزیکیوٹ کرنا ایگزیکٹو کا کام ہے. تو اس کے بعد ڈیوائن لاز مین لاز آف گاڈ. اس کے بعد دوسرا ریلیجس ڈیوٹیز ہے. ریلیجس ڈیوٹیز میں کیا ہے کہ دا پیریڈ آف پائس کیلف شوز دیٹ کیلف واز ناٹ اونلی اے پولیٹیکل ہیڈ بٹ آلسو اے ریلیجس لیڈر. ریلیجس لیڈر کیسے ہے کہ it means that he would execute certain religious practices like zakat, fast, arrangements of pilgrimage, maintaining prayers and jihad etc. ٹھیک ہے. اب یہ سارے رولر کا کام ہے. زکوٰۃ کو لوگوں تک پہنچانا، ٹھیک ہے، لوگوں سے روزے رکھوانا، روزوں کی پابندی کروانا، نماز کی پابندی کروانا، اور حج کے لیے ارینجمنٹس وغیرہ کرنا، یا جہاد کا اعلان کرنا، یا لوگوں کو تیار کرنا. تو اب یہ ایک طرح کے ساتھ ساتھ ایگزیکٹو ڈیوٹیز کے ساتھ، یعنی کہ لاس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ اس کی ریلیجس ڈیوٹیز آ جاتی ہیں. اس کے بعد آ جاتا ہے مینٹیننس آف جسٹس. اب جسٹس کو کیسے مینٹین کرنا ہے؟ اکارڈنگ ٹو ہولی قرآن دا موسٹ امپورٹنٹ ڈیوٹی آف دا اسلامک ایگزیکٹو از ٹو مینٹین جسٹس آن دا ارتھ. Equality must be ensured to all. حضرت عمر himself being the chief executive and attended a court as a party. ٹھیک ہے. اب کئی دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت عمر نے خود چیف ایگزیکٹو کے طور پر کورٹس کو اٹینڈ کیا، فیصلے سنائے، کہ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے قاضی کا رول بھی پلے کیا ہے اسلام کے اندر. تو پریزیڈنٹ کے جو ایگزیکٹو ہے اس کے پاس جسٹس کی پاورز بھی ہیں. ٹھیک ہے. اگر کہیں پر جسٹس نہیں ہو رہی تو ایگزیکٹو یعنی آپ کا جو رولر ہے، آپ کا جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہے، چاہے وہ کنگ ہے، کیلف ہے، یا جو بھی ہے، وہ اس جسٹس کو ختم کرنے کے لیے اپنے پورے سٹیپس لے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد گارڈ آف رائٹس، لوگوں کی رائٹس کی پروٹیکشن کرنا، یہ بھی ایگزیکٹو کا کام ہے. ٹھیک ہے. لاز بن چکے ہیں، میں نے آپ کو بتایا قرآن پاک کے اندر سارے لاز مینشن ہیں، ان کو امپلیمنٹ کرنا یہ ایگزیکٹو کا فنکشن ہے. ٹھیک ہے. پھر اس میں گارڈ آف رائٹس آ جاتا ہے، جسٹس آ جاتا ہے، مینٹیننس آف کہہ سکتے ہیں جسٹس کے ساتھ ساتھ ریلیجس ڈیوٹیز آ جاتی ہیں اور ایگزیکٹو ڈیوٹیز آ جاتی ہیں. اب رائٹس میں کیا ہے کہ اٹ از دا ڈیوٹی آف ایگزیکٹو ٹو پروٹیکٹ ہیومن رائٹس اینڈ ٹو پرووائڈ دیم ایکول اپرچونیٹیز ان آل اسپیکٹس آف لائف بٹ ود ان دا لمٹس آف شریعہ. ان اسلامک اسٹیٹ مائنورٹیز آر دا پروٹیکٹیڈ سٹیزنس. ٹھیک ہے. اسلامک اسٹیٹ کے اندر مائنورٹیز کو پروٹیکٹ کرنا یا لوگوں کو ان کے رائٹس دینا، کہ اگر کہیں پر رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے تو ایگزیکٹو کا کام ہے کہ ان کو رائٹ دے. کہیں پر کسی کا قتل ہو گیا ہے، کسی کی جان کو خطرہ ہے، کسی کی جان مال کی حفاظت کرنا، یہ ساری چیزوں کی حفاظت کرنا، یہ یا سول رائٹس کی حفاظت کرنا، یہ ایگزیکٹو کا فنکشن ہے، یہ رولر کا فنکشن ہے، اسٹیٹ کے رولر کا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں جہاد. A unique feature of Islamic executive is to spread Islamic teachings by peaceful means, and if the results are fruitless through jihad, in the period of pious caliphs, governments ever remained busy in the jihad to spread the Islam. ٹھیک ہے. اسلام پھیلانے کے لیے وہ اکثر جہاد میں رہتے تھے. ٹھیک ہے. یا کہیں پر کسی کی رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، کسی کو خطرہ ہے، مسلمانوں کو خطرہ ہے، تو وہاں پر جا کر وہ جہاد کے تھرو چیزوں کو، معاملات کو سیٹل کرتے تھے. تو جہاد کنڈکٹ کروانا بھی ایگزیکٹو کا کام ہے اکارڈنگ ٹو اسلام. اس کے بعد جنرل سروسز اینڈ ویلفیئر، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے بچپن سے آپ پڑھتے آ رہے ہیں کہ ہولی پروفٹ بھی ویلفیئر کی سروسز دیا کرتے تھے، غریبوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے. ٹھیک ہے. ان کی بہت زیادہ مدد کیا کرتے تھے. اسی طرح حضرت عمر بھی ویلفیئر کے لیے بہت زیادہ انہوں نے کام کیا. ایون انہوں نے کہا کہ اگر دریائے دجلہ کے کنارے کوئی کتا بھی مر جاتا ہے تو اس کی رسپانسبلٹی بھی میری ہے. تو یہ ویلفیئر سے ریلیٹڈ ہے کہ نہ صرف انسانوں کو بلکہ جانوروں کو خوراک پہنچانا بھی ایگزیکٹو کا کام ہے. اٹ از آلسو اے بریلینٹ کریکٹرسٹک آف اسلامک ایگزیکٹو ٹو گیو اسپیشل اٹینشن ٹو سروسز اینڈ ویلفیئر آف دا سٹیزنس. حضرت عمر claimed that he was responsible for the hunger of dog on the bank of Euphrates. It is a very important responsibilities of the executive in Islam to provide and ensure the basic rights. ٹھیک. اب یہ اسلام میں ایگزیکٹو کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ بیسک رائٹس کو پرووائڈ کرے، ان کو انشور کرے. تو دیز آر دا فنکشنز آف ایگزیکٹو ان اسلام.